को भांपा नहीं, छतरियाँ खोल दी। मौसमों के तगैर को भांपा नहीं, छतरियाँ खोल दी। ज़ख्म भरने से पहले किसी ने मेरी पट्टियाँ खोल दी। मौसमों के तगैर को भांपा नहीं, छतरियाँ खोल दी। ज़ख्म भरने से पहले किसी ने मेरी पट्टियाँ खोल दी। हम मच्छरों से पूछो समंदर नहीं है या अफरीत है। हम मच्छरों से पूछो समंदर नहीं है या अफरीत है। तुमने क्या सोचकर साहिलों से बंधी कश्तियाँ खोल दी। हम मच्छरों से पूछो समंदर नहीं है या अफरीत है। तुमने क्या सोचकर साहिलों से बंधी कश्तियाँ खोल दी। उसने वादों के पर्वत से लटके हूँ को सहारा दिया। उसने वादों के पर्वत से लटके हूँ को सहारा दिया। उसकी आवाज़ पर कोह पैमाओं ने रस्सियाँ खोल दी। उसने वादों के पर्वत से लटके हूँ को सहारा दिया। उसकी आवाज़ पर कोह पैमाओं ने रस्सियाँ खोल दी। दश्त गुर्बत में मैं और मेरा यार शबज़ाद बाहम मिले। दश्त गुर्बत में मैं और मेरा यार शबज़ाद बाहम मिले। यार के पास जो कुछ भी था यार ने गठड़ियाँ खोल दी। दश्त गुर्बत में बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। दश्त गुर्बत में मैं और मेरा यार शबज़ाद बाहम मिले। यार के पास जो कुछ भी था यार ने गठड़ियाँ खोल दी। कुछ बरस तो तेरी याद की रेल दिल से गुज़रती रही। कुछ बरस तो तेरी याद की रेल दिल से गुज़रती रही। और फिर मैंने थक हार कर एक दिन पटरियाँ खोल दी। उसने सहराओं की सैर करते हुए एक शजर के तले अपनी आंखों से ऐनक उतारी के दो हिरनियाँ खोल दी। उसने सहराओं की सैर करते हुए एक शजर के तले उसने सहराओं की सैर करते हुए एक शजर के तले अपनी आंखों से ऐनक उतारी के दो हिरनियाँ खोल दी। आज हम कर चुके अहद तरके सुखन पर रकम दस्तखत। आज हमने नए शायरों के लिए भर्तियाँ खोल दी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। एक और गज़ल। मैंने ये कब कहा कि वो मुझको अकेला नहीं छोड़ता। मैंने ये कब कहा कि वो मुझको अकेला नहीं छोड़ता। छोड़ता है मगर एक दिन से ज़्यादा नहीं छोड़ता। मैंने ये कब कहा कि वो मुझको अकेला नहीं छोड़ता। छोड़ता है मगर एक दिन से ज़्यादा नहीं छोड़ता। कौन सहराओं की प्यास है इन मकानों की बुनियाद में। कौन सहराओं की प्यास है इन मकानों की बुनियाद में। बारिशों से अगर बच भी जाएं तो दरिया नहीं छोड़ता। कौन सहराओं की प्यास है इन मकानों की बुनियाद में। बारिशों से अगर बच भी जाएं तो दरिया नहीं छोड़ता। दूर उम्मीद की खिड़कियों से कोई झांकता है मुझे। दूर उम्मीद की खिड़कियों से कोई झांकता है मुझे। और मेरे गली छोड़ने तक दरीचा नहीं छोड़ता। दूर उम्मीद की खिड़कियों से कोई झांकता है मुझे। और मेरे गली छोड़ने तक दरीचा नहीं छोड़ता। मैं जिसे छोड़कर तुमसे छुप कर मिला हूँ अगर आज वो देख लेता तो शायद वो दोनों को ज़िंदा नहीं छोड़ता। मैं जिसे छोड़कर तुमसे छुप कर मिला हूँ अगर आज वो देख लेता तो शायद वो दोनों को ज़िंदा नहीं छोड़ता। कौनो इम्कान में दो तरह के ही तो शोबदाबाज हैं। एक पर्दा गिराता है और एक पर्दा नहीं छोड़ता। कौनो इम्कान में दो तरह के ही तो शोबदाबाज हैं। एक पर्दा गिराता है और एक पर्दा नहीं छोड़ता। सच कहूँ मेरी कुर्बत तो खुद उसकी सांसों का वरदान है। सच कहूँ मेरी कुर्बत तो खुद उसकी सांसों का वरदान है। मैं जिसे छोड़ देता हूँ उसको कबीला नहीं छोड़ता। सच कहूँ उसकी कुर्बत तो खुद मेरी सांसों का वरदान है। मैं जिसे छोड़ देता हूँ उसको कबीला नहीं छोड़ता। तयशुदा वक्त पर वो पहुँच जाता है प्यार करने वसूल। जिस तरह अपना कर्जा कभी कोई बनिया नहीं छोड़ता। तयशुदा वक्त पर वो पहुँच जाता है प्यार करने वसूल। जिस तरह अपना कर्जा कभी कोई बनिया नहीं छोड़ता। पहले मुझ पर बहुत भौंकता है कि मैं अजनबी हूँ कोई। पहले मुझ पर बहुत भौंकता है कि मैं अजनबी हूँ कोई। और अगर घर से जाने का बोलूँ तो कुर्ता नहीं छोड़ता।
پہلے مجھ پر بہت بھونکتا ہے کہ میں اجنبی ہوں کوئی، اور اگر گھر سے جانے کا بولوں تو کرتا نہیں چھوڑتا۔ لوگ کہتے ہیں تہذیب حافظ اسے چھوڑ کر ٹھیک ہے، ہجر اتنا ہی آسان ہوتا تو توسا نہیں چھوڑتا۔ ایک اور غزل کہ گلے تو لگنا ہے اس سے کہو ابھی لگ جائے، گلے تو لگنا ہے اس سے کہو ابھی لگ جائے، یہی نہ ہو میرا اس کے بغیر جی لگ جائے۔ گلے تو لگنا ہے اس سے کہو ابھی لگ جائے، یہی نہ ہو میرا اس کے بغیر جی لگ جائے۔ میں آ رہا ہوں تیرے پاس یہ نہ ہو کہ کہیں تیرا مذاق ہو اور میری زندگی لگ جائے۔ میں آ رہا ہوں تیرے پاس یہ نہ ہو کہ کہیں تیرا مذاق ہو اور میری زندگی لگ جائے۔ اگر کوئی تیری رفتار ماپنے نکلے، دماغ کیا ہے جہانوں کی روشنی لگ جائے۔ اگر کوئی تیری رفتار ماپنے نکلے، دماغ کیا ہے جہانوں کی روشنی لگ جائے۔ تو ہاتھ اٹھا نہیں سکتا تو میرا ہاتھ پکڑ، تو ہاتھ اٹھا نہیں سکتا تو میرا ہاتھ پکڑ، تجھے دعا نہیں لگتی تو شاعری لگ جائے۔ تو ہاتھ اٹھا نہیں سکتا تو میرا ہاتھ پکڑ، تجھے دعا نہیں لگتی تو شاعری لگ جائے۔ پتہ کروں گا اندھیرے میں کس سے ملتا ہے، اور اس عمل میں مجھے چاہے آگ بھی لگ جائے۔ پتہ کروں گا اندھیرے میں کس سے ملتا ہے، اور اس عمل میں مجھے چاہے آگ بھی لگ جائے۔ ہمارے ہاتھ ہی جلتے رہیں گے سگریٹ سے، کبھی تمہارے بھی کپڑوں پہ استری لگ جائے۔ ہمارے ہاتھ ہی جلتے رہیں گے سگریٹ سے، کبھی تمہارے بھی کپڑوں پہ استری لگ جائے۔ ہر ایک بات کا مطلب نکالنے والوں، تمہارے نام کے آگے نہ مطلب ہی لگ جائے۔ ہر ایک بات کا مطلب نکالنے والوں، تمہارے نام کے آگے نہ مطلب ہی لگ جائے۔ کلاس روم ہو یا حشر کیسے ممکن ہے، ہمارے ہوتے تیری غیر حاضری لگ جائے۔ میں کلاس روم ہو یا حشر کیسے ممکن ہے، ہمارے ہوتے تیری غیر حاضری لگ جائے۔ میں پچھلے 20 برس سے تیری گرفت میں ہوں کہ اتنی دیر میں تو کوئی آئی جی لگ جائے۔ بہت شکریہ۔ ایک اور غزل ہے، اس کے بعد ایک نظم کے بعد۔ میرے ہاتھوں میں ورنہ کیا نہیں تھا، تیری آنکھوں پہ رکھ سکتا نہیں تھا۔ میرے ہاتھوں میں ورنہ کیا نہیں تھا، تیری آنکھوں پہ رکھ سکتا نہیں تھا۔ تیرے ماتھے میں کیا سندور بھرتے، بدن میں خون کا قطرہ نہیں تھا۔ تیرے ماتھے میں کیا سندور بھرتے، بدن میں خون کا قطرہ نہیں تھا۔ چلو نام اور شکلیں تو الگ تھیں، مقدر بھی تیرے جیسا نہیں تھا۔ چلو نام اور شکلیں تو الگ تھیں، مقدر بھی تیرے جیسا نہیں تھا۔ وہ دشمن گھر بھی آ جاتا تھا میرے، اسے مجھ سے کوئی خطرہ نہیں تھا۔ وہ دشمن گھر بھی آ جاتا تھا میرے، اسے مجھ سے کوئی خطرہ نہیں تھا۔ ہمارے گھر میں تھی بیلوں کی جوڑی، ہماری پشت پر بستہ نہیں تھا۔ ہمارے گھر میں تھی بیلوں کی جوڑی، ہماری پشت پر بستہ نہیں تھا۔ شعر ہے کہ میرے پیش نظر کچھ بستیاں تھیں، میں دریا تھا مگر بہتا نہیں تھا۔ میرے پیش نظر کچھ بستیاں تھیں، میں دریا تھا مگر بہتا نہیں تھا۔ ذرا سی آنچ کی حافظ کمی تھی، وہ میرا تھا میرا اپنا نہیں تھا۔ ذرا سی آنچ کی حافظ کمی تھی، وہ میرا تھا میرا اپنا نہیں تھا۔ اور ایک نظم آخر میں، ایک نظم ہے کہ خود پسند ریاستوں کے افسردہ شہروں کی چھتوں پر سے کسی کونج کی طرح میں بہت دیر تک اڑا۔ خود پسند ریاستوں کے افسردہ شہروں کی چھتوں پر سے کسی کونج کی طرح میں بہت دیر تک اڑا۔ حرکت کرتی ہوئی ہر روشنی پر تمہاری گاڑی کا گمان گزرا۔ مراد آباد کے ایک بزرگ نے حوصلہ دینے کے لیے فرضی تاریخیں بتا کر سپرس سے ڈپورٹ ہونے کی جھوٹی کہانی اپنی ہتھیلی پر اتار کے میری آنکھوں پہ ملی۔ ترکی کے نوجوان مصور نے میری زندگی کی کتاب کے حاشیوں پر گالیاں لکھی۔ اجنبی عورت سے مانگی ہوئی ماچس کی گیلی تیلیوں سے میرے وجود کے جنگل جل گئے، وہ گھنے جنگل جہاں تمہاری آنکھوں کے غزال چھپ جایا کرتے تھے۔ نمکین سمندروں کی آنکھوں میں تیرتے ہوئے بحری جہاز کاغذ کی کشتیوں جیسے تھے، جن پر لکھے ہوئے لفظوں کو موسم کی پہلی بارش کا پانی اپنے ساتھ نالیوں میں بہا لے جاتا ہے۔ اب کی بار میں شطرنج میں ہارے ہوئے کسی بوڑھے کی طرح واپس لوٹ رہا ہوں،
ہم پھر کہیں ملیں گے. اوہان پاموک نے کہا تھا وصال کبھی محبت کا تریاک نہیں ہوتا.